أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الله تعالى إرشاد فرماتا ہے روزے سے متعلق اس آیت میں، كتب عليكم الصيام، روزے کا واجب کرنا صرف تمہارے اوپر نہیں ہے، یعنی آخری نبی کے امت کے اوپر نہیں ہے، بلکہ گزشتہ امم کے اوپر بھی روزہ واجب تھا. كتب عليكم الصيام، تمہارے اوپر روزہ واجب قرار دیا. كما كتب على الذين من قبلكم، جیسا کہ تم سے پہلے والوں پر روزہ واجب ہے. لعلكم تتقون، یعنی اسلام سے پہلے بھی روزہ رکھنے کا رواج تھا. یہودیت اور نصرانیت میں بھی روزہ تھا، لیکن آج کل کے یہود نصارہ روزہ نہیں رکھتے ہیں، یا رکھتے ہیں پتہ نہیں ہے. تو اصل نصرانیت میں اور مسیحیت میں، یہودیت میں روزہ تھا، اس شریعت میں روزہ واجب تھا. یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تمہارے اوپر روزہ واجب قرار دیا جیسا کہ تم سے پہلے والے، یعنی شریعت عیسیٰ، شریعت موسیٰ میں بھی روزہ واجب تھا، بلکہ اس سے پہلے بھی جو ملت والے ہیں، یعنی دہری لا مذہب نہیں ہے، جو خدا کو مانتا ہے، ان کے ہاں بھی روزہ ہے، جیسا کہ ہندو مذہب میں روزہ ہے، وہ لوگ بھی رکھتے ہیں. اور قدیم زمانے میں بھی، اسلام سے پہلے بھی روزہ تھا، صوم وصال. صوم وصال اسلام میں حرام قرار دیا، یعنی دن رات لگاتار روزہ رکھنا اور کچھ کھاتا رہے، یہ روزہ حرام قرار دیا ہے. یعنی یہ روزہ رکھنا مسلمانوں کے لیے حرام ہے، بدعت ہے. اور بہت سے روزے حرام ہیں، کیونکہ یہ روز حرام روزے کا نام آ گیا. وہ روزے بھی، عیدین کا روزہ، عید فطر اور عید قربان کے دن روزہ رکھنا بھی حرام ہے. اور ایک روزہ حرام ہے، یوم شک میں رمضان کی نیت سے روزہ رکھنا. یعنی آج کے دن مثلا معلوم نہیں ہے شعبان کا آخر ہے یا رمضان کی پہلی ہے، چاند ثابت نہیں ہوا ہے، تو اس صورت میں اگر رمضان کی نیت سے روزہ رکھے، وہ روزہ باطل ہے، حرام ہے، بدعت ہے. بلکہ روزہ اگر شعبان کے آخر میں روزہ رکھنا ہے، کس نیت سے رکھنا چاہیے؟ مستحب نیت سے. یا اگر انسان کے اوپر قضا ہے، قضا کی نیت سے رکھنا چاہیے، آٹومیٹک وہ خود بعد میں رمضان کا ثابت ہو گیا، وہ دن کل کا دن ثابت ہو گیا رمضان کا، وہی خود رمضان سے حساب ہو جاتا ہے، یہ مسئلہ ہے. تو انسان معلوم ہونا چاہیے سب مسائل رمضان کے. انشاءاللہ آگے رمضان میں کچھ مسائل روزے کے بیان کرنے کا ارادہ ہے، اگر اللہ توفیق دے. کتب علیکم الصیام، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر، کتب معنی فرض علیکم، تمہارے اوپر واجب قرار دیا. کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے پہلے والوں پر روزہ واجب قرار دیا ہے. لعلکم تتقون،
تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ گے، تقواگار ہو جاؤ گے، یعنی روزہ رکھنے سے تقواگار ہو جاتا ہے، یعنی اللہ کا فرمان بردار ہو جاتا ہے انسان روزہ رکھنے سے اور نماز پڑھنے سے، احکام الہی انجام دینے سے، خمس، زکاة، حج، جہاد وغیرہ، امر بالمعروف نہی عن المنکر، یہ سب انجام دینے سے تقواگار ہو جاتا ہے. اسی طرح روزے میں روحانی فائدہ بھی ہے، مادی فائدہ بھی ہے. ماہ مبارک رمضان کا روزہ اگر انسان رکھے تو صحت مند ہو جاتا ہے. انسان ڈرتا ہے مریض ہو جاتا ہے یا ڈرتا ہے مرض زیادہ ہو جاتا ہے، اگرچہ حکم شریعت یہ ہے ایک انسان ڈرتا ہے اگر وہ روزہ رکھے تو اس کا مرض، مریض ہے، مرض زیادہ ہونے کا ڈر ہے تو روزہ ساقط ہے، نہیں رکھنا چاہیے، بعد میں قضا کرنا اگر ممکن ہے. اگر قضا ممکن نہیں ہے فدیہ دینا، یعنی پونے کیلو کھانے کی چیز دینا چاہیے، یعنی گیہوں یا چاول، دودھ، کوئی بھی چیز پونے کیلو غریب کو دینا چاہیے. اور انسان روزہ رکھنے سے صحت مند ہو جاتا ہے. امام ارشاد فرماتے ہیں صومو تصحو، روزہ رکھو تم صحت مند ہو جاؤ گے. یعنی روزہ رکھنے سے صحت مند کیسے ہو جاتا ہے؟ انسان کی بیماریاں اکثر اس معدے کی وجہ سے ہے. المعدۃ بیت الداء حدیث میں ہے، معدہ بیماریوں کا گھر ہے. المعدۃ بیت الداء، معدہ انسان کا بیماریوں کا گھر ہے. وہ کس لیے بیمار ہو جاتا ہے؟ انسان کھاتا رہتا ہے، کھاتا رہتا ہے، ہضم نہیں ہوتا. جب ہضم نہیں ہوتا ہے تو بیمار ہو جاتا ہے. سر کا درد بھی وہی سے، پیٹ کا درد بھی وہی سے، اور بھی کمزوریاں اسی وجہ سے ہے. لیکن اگر پیٹ خالی ہو جائے، پیٹ میں جتنے کھانا ہے وہ سب ہضم ہو جائے تو کوئی بیماری نہیں آئے گی، جیسا کہ ڈاکٹر لوگ بھی کہتے ہیں. اور شریعت میں ہے کوئی بھی کھانا کھائے تو چبا چبا کے، ایک لقمہ 40 بار بلکہ چبا کے نکلنا چاہیے، اور ایک دم معدے کے لیے آسان بنا کے اندر ڈالنا چاہیے. معدے کے لیے آسان ہو جائے تو ایک دم ہضم ہو جاتا ہے. ایک انسان 14 گھنٹے 15 گھنٹے اگر روزہ رکھے کھانا کھا کے، یقیناً آخر تک اس کھانے کا کوئی اثر نہیں رہے گا، اس لیے انسان صحت مند ہو جاتا ہے. معصوم نے فرمایا صومو تصحو، یعنی روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے. اور روزہ، یہ ماہ رمضان مبارک کا روزہ انسان کے اوپر واجب قرار دیا تاکہ انسان کے لیے آزمائش ہو جائے. حدیث میں ہے، یعنی انسان روزہ رکھنے سے پتہ چلتا ہے پیاس کیا چیز ہے، بھوک کیا چیز ہے. جب ایک امیر انسان روزہ رکھنے سے پیاس لگی، اس کو پتہ چلے کہ پیاس کی کیا چیز ہے، پیاسے لوگوں پر رحم کرے گا. ایک امیر انسان اگر روزہ رکھے تو بھوک لگتی ہے، اگر ایک امیر انسان کو، دولت مند انسان کو بھوک لگی تو معلوم ہو جاتا ہے بھوک لگنا کیا چیز ہے، غریبوں کے اوپر رحم کرتا ہے. یہ روزے کی حکمت ہے، یہ روزے کے روحانی فائدہ ہے، وہ روزے کے مادی فائدہ ہے جو صحت مند ہو جاتا ہے. اور روزہ الصوم جنۃ من النار، روحانی فائدہ ہے، یعنی روزہ جہنم کے آگ کا سپر ہے. روزہ جہنم کی آگ کا سپر ہے، یعنی کوئی بھی انسان صحیح طریقے سے تمام شرائط کے ساتھ روزہ رکھے، یقیناً یہ روزہ جہنم کے لیے ڈال بن جاتا ہے، تو انسان مومن جہنم کے نزدیک نہیں پہنچ سکتا ہے. تو انسان جہنم کے ڈال یہ روزہ بھی ہے، اور مولا علی کے محبت ہے، علی حبہ جن قسیم النار والجن وصی المصطفیٰ حقا امام الانس والجن. علی کی محبت جن ہے، یعنی علی کی محبت سپر ہے.
ایک انسان اس کے دل میں علی کی محبت ہو وہ جہنم کے آگ سے قریب نہیں ہو سکتا ہے. علی حبه جن قسیم النار والجن, علی جہنم اور آگ کی قسمت علی کے ہاتھ میں ہے. یعنی جو شخص محبت کے ساتھ آئے جنت میں چھوڑ دیتا, جو شخص علی کی بغض کے ساتھ اگر وارد ہو جائے محشر میں جہنم میں ڈال دے گا. وصی المصطفیٰ حقا امام الانس والجنہ, یعنی حقیقت میں حق کے ساتھ پیغمبر اسلام کی وصی علی ہے اور جنات اور انسانوں کا امام علی ہے. تو روزے کے فوائد بہت ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا بہت اشارے سے اس آیت میں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. یعنی مختصر ایام روزہ سال میں 30 دن یا 29 دن ہے, زیادہ نہیں ہے. یہ سال میں 30 دن یا 29 دن انسان کے لیے زیادہ نہیں ہے. اگر انسان روزہ رکھے, خوشی کے ساتھ رکھے, تو روزہ سخت نہیں ہے. اگر زیادہ گرمی بھی ہو, مثلا عراق کی گرمی, حجاز کی گرمی میں مومنین روزہ رکھتے ہیں اور افطاری میں کوئی کھانا نہیں کھاتے ہیں, صرف تربوز ٹھنڈا پانی پی کے گزارا کرتے ہیں, سحری میں 24 گھنٹے میں ایک کھانا کھاتے ہیں, یہ بھی روزہ, اسی طرح بھی روزہ رکھتے ہیں. ابھی بمبئی میں, ہندوستان میں اتنی گرمی نہیں, مخصوصاً آج کل اتنی گرمی نہیں ہے, پھر بھی مومنین فرار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مومنین مومنات جب ماہ رمضان نزدیک ہو جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تاکہ سرٹیفکیٹ لے کے آئے. اگر ڈاکٹر بولے روزہ مت رکھو, نہیں رکھے گا. اگر ڈاکٹر بولے روزہ رکھنا چاہیے, وہ رکھتا ہے. یہ ڈاکٹر حاکم شرع ہے, ڈاکٹر شریعت کا حکم کرنے والا ہے, وہ اپنے مرض کی تشخیص کرنے والا ہے. اللہ اور رسول کے حکم پہ چلنا, اللہ اور رسول نے کیا فرمایا ہے؟ اللہ اور رسول نے فرمایا, اور مرجع نے اللہ اور رسول کا حکم اپنے رسالے عملیہ میں لکھا ہے. جو انسان روزہ رکھنے سے اس کا, انسان مریض ہے, روزہ رکھنے سے اس کا مرض زیادہ ہو جاتا ہے, زیادہ ہونے کا ڈر ہے, بلکہ زیادہ ہونے کا ڈر ہے, روزہ نہیں رکھنا چاہیے. بعد میں رکھنا چاہیے, جب صحت ہو جائے, یہ مرض ٹھیک ہو جائے, بعد میں روزہ رکھ سکتے ہیں. یا مریض نہیں ہے, روزہ رکھنے سے مریض ہونے کا ڈر ہے, مریض ہونے کا ڈر ہے, تو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. تو بہت سے لوگ روزہ نہیں رکھنا چاہیے, حکم شریعت ہے. اور یہ مریض انسان, فمن کان منکم مریضا او علی سفر, قرآن کی آیت ہے, تم میں سے اگر کوئی مریض ہو یا سفر میں ہو, فعدۃ من ایام اخر, دوسرے ایام میں کچھ دن اس روزے کے قضا کرے. مریض ہو, ابھی میں نے بیان کیا, اگر سفر میں ہو, وہ سفر جس میں شرائط ہے, حد ترخص سے گزر گیا, حد ترخص وہ جگہ جہاں بلد کی اذان اور دیواریں دکھائی نہیں دیتا, وہاں پہنچ گیا تو روزہ توڑ سکتے ہیں, وہ بھی ایک صورت میں توڑ سکتے ہیں. اگر انسان اگر ظہر کے بعد نکلے, حد ترخص گزرنے کے بعد بھی روزہ نہیں توڑ سکتے ہیں, اس دن کا روزہ رکھے, روزہ صحیح ہے, شام میں اور کیا کریں, افطار کریں. دوسرے دن اگر سفر دور کا ہے تو روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر, اگر مریض ہو, مسافر ہو, تو روزہ نہیں ہے, روزہ نہیں ہے یعنی قضا ہے. جب وطن میں واپس آ گیا تو اس روزوں کی قضا کرنا ہے. اور روزہ جن لوگوں سے ساقط ہے قضا کرنا چاہیے, حامل المقرب ومرضعة القليل اللبن, حامل مقرب یعنی
پیٹ میں بچہ ہے، بچہ ہونے کے قریب ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اس محترمے کو جس کے پیٹ میں 7-8-9 مہینے کا بچہ ہو، بہت تکلیف ہوتی ہے۔ اگر تکلیف ہوتی ہے روزہ ساقط ہے، یعنی روزہ ساقط ہے، بعد میں قضا کرے، قضا بھی کرے اور فدیہ بھی دے دے، پونے کیلو ہر دن کا، جتنے دن روزہ نہیں رکھی نہ پونے کیلو دے دینا فدیہ، یعنی اسی کا کفارہ ہے۔ اور وہ دودھ پلانے والی عورت، قدیم زمانے میں صرف ماں کا دودھ پیتا تھا بچہ، باہر کا کوئی دودھ نہیں تھا، گائے بکری کا دودھ نہیں پلاتے تھے، باہر کا کوئی پاؤڈر ووڈر نہیں تھا، تو اس صورت میں منحصر تھا بچہ اپنے ماں کا دودھ پیئے، ماں کے دودھ پہ زندہ رہے۔ وہ دودھ پلانے والی عورت اگر ڈر جائے کہ بچہ کو بھوک لگے یا خود بیمار ہو جائے، تو اس پر بھی روزہ واجب نہیں ہے، بعد میں قضا رکھنا واجب ہے، روزہ مت رکھو، قضا رکھو۔ اور کس سے روزہ ساقط ہے، ان پر روزہ ساقط ہے، قضا بھی واجب نہیں ہے، وہ شیخ و شیخہ ہے، یعنی شیخ و شیخہ، سید سیدہ پر روزہ واجب ہے۔ شیخ و شیخہ سے مراد شیخ، یہ عرف میں جو شیخ سید کہتے ہیں وہ نہیں ہے، شیخ یعنی عمر رسیدہ، بزرگ انسان، بزرگ انسان، عمر رسیدہ انسان روزہ رکھنے سے کمزور ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، مثلا 70 سال 80 سال کا انسان ہو جائے تو روزہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ اگر نہیں رکھ سکتا ہے، ایک دم ساقط ہے روزہ، ایک دم ساقط ہے، ہر روزے کے بدلے فدیہ دینا فقط، قضا بھی واجب نہیں، کیونکہ بڑھاپے ایک ایسی چیز ہے تو آگے جا کے اور زیادہ ہو جاتا ہے، قضا بھی نہیں رکھ سکتا ہے، تو وہ روزہ ساقط ہے اور اس کے بدلے ایک فدیہ دے دے۔ تو اس کا یہ قضا واجب نہیں ہے، روزہ بھی ساقط ہے، اسی طرح کے بہت سے جگہوں میں روزہ ساقط ہے اور قضا واجب نہیں ہے، ان میں سے ایک یہ ہے شیخ و شیخہ، یعنی بڈھا اور بڈھی جو روزہ رکھنے سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ تو روزہ رکھنے کی شرائط، روزہ واجب ہونے کے شرائط انشاءاللہ دھیرے دھیرے بیان کریں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات فمن شہد منکم الشہر فلیصم۔ وبعد والی آیت میں ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر، اس میں فمن شہد منکم الشہر فلیصم، ایک ماہ رمضان مبارک جس میں اللہ تعالی نے قرآن نازل کیا، یہ اس مہینے کی شرافتوں میں سے ہے، قرآن نازل کیا، جو قرآن اسلام کا نمونہ ہے، اسلام کا خلاصہ ہے، اسلام کے تمام احکام بطور مختصر کنایتاً اشارتاً اس میں ذکر کیا ہے، لیکن اس میں عام ہے، خاص ہے، مختصر ہے، عام ہے، اور اسی طرح بہت سے اقسام ہیں، مجمل ہے، مبین ہے، اور اسی طرح کی چیزیں ہیں، اس کے لیے مفسر کی ضرورت ہے۔ اس لیے فمن شہد منکم الشہر، اگر تم میں سے کسی کو مہینہ دیکھا، یعنی ترجمہ اگر صحیح کرے تو شہر معنی مہینہ عربی میں، فمن شہد منکم الشہر فلیصمو، تم میں سے اگر کسی نے مہینہ دیکھا تو روزہ رکھنا چاہیے۔ تو خواتین کو بہت تعجب لگے گا، اگر مہینہ ہو گیا تو روزہ ساقط ہو جاتا ہے، روزہ باطل ہو جاتا ہے، مہینہ دیکھے تو روزہ رکھو۔ شہر سے مراد فمن شہد منکم الہلال، تم میں سے اگر کوئی رمضان کی ماہ اگر نظر آئے تو روزہ رکھو۔
کیونکہ روزہ واجب ہونے کے شرائط میں سے یہ ہے انسان خود چاند دیکھے. یعنی تم میں سے اگر کسی کو چاند نظر آیا، خود کو نظر آیا، یقین ہو گیا یہ چاند ہے، روزہ رکھنا اس کے اوپر واجب ہے، چاہے دوسرے لوگ قبول کرے یا نہ کرے. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تم میں سے اگر کسی نے چاند دیکھا، روزہ رکھنا واجب ہے. پس روزہ رکھنے کے لیے چاند دیکھنا شرط ہے، اور اسی طرح عید منانے کے لیے بھی چاند دیکھنا ضروری ہے. فمن شہد منکم الشہر فلیصم، پس تم میں سے کوئی اگر چاند دیکھے، یہ ایک طریقہ ہے خود انسان دیکھے، یا انسان کو شیعہ سے اطمینان یا یقین حاصل ہو جائے. یعنی ادھر بھی لوگوں نے کہا چاند ہو گیا، مثلا خواجہ مسجد میں، ادھر ایرانی مسجد میں بھی بولے چاند ہو گیا، امامیہ مسجد میں بھی بولے چاند ہو گیا. اس کو شیعہ کہتے ہیں، یعنی مشہور ہو گیا چاند ہونا، شیعہ سے چاند ثابت ہو جاتا ہے. یا دو عادل آدمی گواہی دے دیں، دو عادل آدمی گواہی دے دیں کہ بولے چاند ہو گیا، ہم نے دیکھا چاند ثابت ہو گیا. اور کسی کے بعد نقل کرنے سے ثابت نہیں ہوتا، لیکن خود دو عادل بتائے ہم نے چاند دیکھا، ان دونوں کی گواہی میں اختلاف بھی نہ ہو جائے، چاند کس طریقے سے تھا، کس وقت تھا، کتنا دور تھا افق سے، یہ سب میں برابر بتا دیا، تو اس وقت بھی روزہ رکھنا واجب ہو جاتا ہے. خود کو یقین ہو جائے کسی بھی بات سے، یقین ہو جائے یا خود نے چاند دیکھا، یا شیعہ سے اطمینان ہو جائے، یا دو عادل گواہی دے دے، ان سب سے ثابت ہو جاتا ہے کہ چاند ہو گیا، روزہ رکھنا واجب ہے. تو لیکن کسی سائنس کی وجہ سے چاند ثابت نہیں ہوتا. سائنسدان اگر بولے آج چاند موجود ہے، فائدہ نہیں ہے. بلکہ آیت اللہ سستانی حفظہ اللہ، باقی فقہا سب کہتے ہیں اگر حاکم شرع حکم دے دے، آج پہلی تاریخ ہے، اس پر بھی عمل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ حاکم شرع کے پاس جا کے مومنین گواہی دے ہم نے چاند دیکھا، وہ حاکم شرع نے قبول کیا، اس وقت مومنین کو عمل کرنا واجب ہے. تو یہ چاند کی گواہی ہے رؤیت، رؤیت ہلال، سم للرؤیا وافطر للرؤیا، روایت میں ہے رؤیت کے ساتھ روزہ رکھو، رؤیت کے ساتھ روزہ توڑ دو. یعنی اگر چاند ہو جائے تو روزہ رکھنا واجب ہے، چاند ہو جائے تو شوال کی عید مناؤ، رمضان کے آخر کی عید بقر مناؤ. تو یہ دونوں میں صرف چاند کی شرط ہے، چاند کے علاوہ اور کسی کے سائنس وغیرہ کے منجمین کا قول واضح طور پر فقہا نے لکھا ہے اپنی کتابوں میں، منجمین کے قول سے چاند ثابت نہیں ہوگا، پس ثابت ہونا چاہیے. لوگوں نے دعویٰ کہ آج چاند ہو گیا، لیکن کوئی ثبوت نہیں ہے، صرف ایک دو تین آدمی نے کہا ایک جگہ میں چاند ہو گیا، لیکن کہیں بھی ہندوستان میں، پاکستان میں چاند نہیں ہوا، تو اس کے قول پہ بھروسہ نہیں ہے، کیونکہ شک ہو رہا ہے کہ ان دو آدمی نے اشتباہ کیا ہوگا، یعنی ستارہ دیکھا تو چاند نظر آیا، اسی طرح گواہی دی، اس پہ بھی بھروسہ نہیں ہے، تو اس پہ عمل نہیں کر سکتے ہیں. تو انسان کے لیے ہر عمل میں ایک قانون، شرعی قانون و قاعدہ، ضابطہ مقرر ہے، اس ضابطے کے حساب سے عمل کرنا چاہیے. بس انسان روزہ رکھنا چاہیے اس قواعد و ضوابط کے ساتھ، ضوابط و قواعد کے ساتھ روزہ رکھے تو اس کا روزہ صحیح ہے. روزے کو کہتے ہیں عربی میں صوم، صوم معنی امساک، صوم معنی امساک، یعنی روکنا خود کو، اپنے نفس کو. لغت میں کہتے ہیں امساک، اپنے نفس کو کھانا پینا یا کسی چیز سے روکنے کو صوم کہتے ہیں. لیکن اصطلاح فقہ میں، یعنی فقہا کے اصطلاح میں، فقہا کے زبان میں، معاشرے میں، صوم کس کو کہتے ہیں؟
الكف عن أشياء مخصوصة، مخصوص أشياء سے اپنے نفس کو روکنا، مثلا کھانا پینا، ہم بستری، اور ہم بستری کے ہر قسم، چاہے انسان کے ساتھ ہو چاہے جانور کے ساتھ ہو. اسی طرح استمناء، منی کا خارج ہونا، اس سے بھی روکنا انسان، یہ منی کا خارج ہونا چاہے مرد مرد کے ساتھ کھیلے یا عورت عورت کے ساتھ کھیلے. یہ ہم جنسی کی وہ لعنت آج کل رواج کرنا چاہتے ہیں شیطان لوگ، کہتے ہیں یہ ہم جنسی قانونی ہونا چاہیے، لیکن ہر ملت والے اس کو انکار کرتے ہیں. مخصوصاً اسلام میں اس کے لیے سزا بہت بڑی سزا ہے، مشکل سزا ہے. تو اگر مرد مرد کے ساتھ ایسا کرے یا دخول ہو جائے، پھر روزہ باطل ہو جاتا ہے، اس سے بھی روکنا ہے روزے کمانا. یا عورت عورت کے ساتھ ہو جائے، یہ سب شیطانی کام ہے، ہو جاتا ہے دنیا میں، شیطان سکھا دیتا ہے انسان کو عورت عورت کے ساتھ کرے، منی خارج ہو جائے، پھر بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے، اس سے بھی روکنا. پھر ایک مسئلہ ہے، اختلافی مسئلہ، اس میں رسالہ میں سب ذکر کیا ہے، وہی اختلافی مسئلہ بتائیں گے پھر ختم کریں گے. اختلافی مسئلہ وہ ہے سر ڈبانا، پانی میں ڈبکی مارنا. ڈبکی مارنا اکثر فقہا کے نزدیک روزہ باطل کر دیتی ہے. سر ڈبانا، صرف سر کو ڈبانا یا پورے بدن کو ڈبانا، روزہ باطل قرار ہوتا ہے، باطل ہو جاتا ہے. لیکن آیت اللہ العظمہ سستانی کے نزدیک روزہ باطل نہیں ہوتا ہے، یعنی سر ڈبانے سے اور ڈبکی مارنے سے روزہ باطل نہیں ہوتا ہے، اس کا روزہ صحیح ہے. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ماہ مبارک رمضان، یہ با فضیلت با برکت رمضان کے روزوں کو صحیح طریقے سے با تمام شرائط کے ساتھ رکھنے کی توفیق دے. بحق محمد و آل محمد.